بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. یہ سزا، ایسی گھٹا اور یہ ساون روز، یہ سزا، ایسی گھٹا اور یہ ساون گزرو، میں پرستوں سے بھرا جاتا ہے آدر، میں پرستوں سے بھرا جاتا ہے آدر گزرو. اور تم سے اور دیکھیے کہ کام آئیں گی مجھے حشر میں دو ہی چیزیں، کام آئے گی مجھے حشر میں دو ہی چیزیں، کمتی محبوب کی اور آپ کا دامن. کام آئے گی مجھے حشر میں دو ہی چیزیں، کمتی محبوب کی اور آپ کا دامن. مجھ سے نہ آپ پوچھئے میں کیا ملوں، مجھ سے نہ آپ پوچھئے میں کیا امیر خسرو، اور جیسے کہ ہوتا اگر نفاسِ شریعت دوستوں، میری حد رہتا دیکھیے گا کہ ہوتا اگر نفاس ہے
شریعت کو دوستو میری جہت میں شامل لہذا امیر ہوں اور سرکار کٹ ہے جانا بابا سرکار کٹ ہے جانا بابا کی ہر گلی سے اب آپ ہی دکھائیں رستہ امیر دوسرو اب آپ ہی دکھائیں رستہ امیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مطلب ہے تو فرمائیں کہ ایک مصرع سنو, ایک مصرع سنو ہے کیا بول رہا ہوں, ایک مصرع سنو ہے کیا خسرو, علم و عرفان کا مرکز خسرو. ایک مصرع سنو ہے کیا خسرو, علم و عرفان کا مرکز خسرو. اور یہ شعر خصوصی طور پر ملاحظہ فرمائے کہ در پہ حضرت نظام کے آ کر, در پہ حضرت نظام کے آ کر عشق نے نام رکھ لیا خسرو, عشق نے نام رکھ لیا در پہ حضرت نظام کے, عشق نے نام رکھ لیا خسرو, عشق نے نام رکھ لیا خسرو. معرفت کے نگار خانے میں, معرفت کے نگار خانے میں اہل دل کا ہے آئینہ خسرو, معرفت کے نگار خانے میں اہل دل کا ہے آئینہ خسرو, اہل دل کا ہے آئینہ. اور یہ شعر دیکھیں کہ بات صدیوں پرانی ہے لیکن, بات صدیوں پرانی ہے لیکن کچھ نہ کچھ روز ہے نیا, کچھ نہ کچھ روز ہے, کچھ نہ کچھ روز ہے نیا. بات صدیوں پرانی ہے لیکن کچھ نہ کچھ روز ہے نیا. تاریخ روشنی کشید کرو, تاریخ روشنی کشید کرو, راہ احسان میں دیا, راہ احسان کا ہے دیا خسرو. یہ شعر دیکھیں کہ جس کو دنیا کہے نظام الدین, جس کو دنیا کہے نظام الدین ہے اسی چاند کی ضیا خسرو, جس کو دنیا کہے نظام الدین ہے اسی چاند کی ضیا خسرو. اور ایک خاص واقعے کی طرف اشارہ ملاحظہ کہ ہے اسی چاند کی ضیا خسرو, کشکلاہی کے زاویے حیران, کشکلاہی کے زاویے حیران ایسا قبلہ شناس تھا خسرو, کجکلاہی کے زاویے حیران ایسا قبلہ شناس تھا خسرو, کجکلاہی کے زاویے حیران ایسا قبلہ شناس تھا خسرو. کیوں ہے انداز آج شاہانہ, کیوں ہے انداز آج شاہانہ, کیا لے کے ہے چلا خسرو. کیوں ہے انداز آج شاہانہ, کیوں ہے انداز آج شاہانہ, سر پہ کیا لے کے ہے چلا خسرو. ضامن ملت حضرت پیر ضامن نظامی رحمۃ اللہ علیہ کے عظمتوں کے ترجمان حضرت خواجہ احمد نظامی رحمت اللہ علیہ کے پرورش کی روشنی آج کے سجادہ نشین برادر عزیز خواجہ سید فرید احمد صاحب سجادہ نشین درگاہ جامع دین اولیاء عالی مرتبت ایڈوکیٹ سراج مدنی نظامی صاحب, آل انڈیا ریڈیو کے تمام ذمہ داران عرفان بھائی, شمیم بھائی, خواتین حضرات,
مجھے یہ فخر حاصل ہے کہ میں پچھلے 35 سالوں سے اس در کا غلام ہوں. یہ ان کا کرم ہے کہ 35 سال سے زندہ ہوں تو حاضری کا شرف حاصل ہو رہا ہے. اس میں میری یہ اوقات نہیں ہے, اس در کا گدا ہوں تو ان کی چشم کرم ہے. میں اجازت چاہتا ہوں فرید بھائی, ذرا سا ماحول بنا لیں گے تو اچھی ہوگی. آج تھوڑا سا وقت زیادہ ملا اس لیے میں پہلے دو شعر آپ کی نظر کرتا ہوں, اس کے بعد میں اجازت. ملاحظہ فرمائے, مطلب میرا سنیے اور نظر ادھر ڈالیے. سماعت فرمائے کہ حلقہ گردش دوراں سے نکل جائے گا. ملاحظہ فرمائے, آپ کی زبان اللہ کہیے, حلقہ گردش دوراں سے نکل جائے گا, جو تیرے در پہ گرے گا وہ سمجھ جائے گا. حلقہ گردش دوراں سے نکل جائے گا, جو تیرے در پہ گرے گا وہ سنبھل جائے گا. فرید بھائی, ان کے والد محترم خواجہ احمد صاحب پیر زامی نظامی رحمت اللہ علیہ زامن ملت, ان شخصیات کے کردار اور اخلاق پیش کرتا ہوں ایک شعر میں. حلقہ گردش دوراں سے نکل جائے گا, جو تیرے در پہ گرے گا وہ سنبھل جائے گا. اپنے اخلاق کی عظمت کو بڑھا کر دیکھو, اپنے اخلاق کی عظمت کو بڑھا کر دیکھو, تجربہ ہے میرا پتھر بھی بگڑ جائے گا. اپنے اخلاق کی عظمت کو بڑھا کر دیکھو, اپنے اخلاق کی عظمت کو بڑھا کر دیکھو, تجربہ ہے میرا پتھر بھی پگھل جائے گا. حضرت مسعودی آپ کے والد اور آپ پرانے خادم میں درگاہ کے میرے عزیز ہیں, شعر پیش کرتا ہوں. تجربہ ہے میرا پتھر بھی پگھل جائے گا. وہ فرید بھائی, وہ نگاہ کرم آمین ذرا ہو جائے, وہ نگاہ کرم آمین ذرا ہو جائے, پھر تو ہر ہاتھ سا قطرہ کے نکل جائے گا. وہ نگاہ کرم آمین, اشرفی صاحب, وہ نگاہ کرم آمین ذرا ہو جائے, پھر تو ہر ہاتھ سا قطرہ کے نکل جائے گا, جو تیرے در پہ گرے گا وہ سمجھ جائے. بہت شکریہ, تازہ ترین منتقل پیش ہے. جب بھی خسرو کی بات ہوتی ہے, سنے مگر پہلا فرمائے, جب بھی خسرو کی بات ہوتی ہے, مجد میں کائنات ہوتی ہے. جب بھی خسرو کی بات ہوتی ہے. بہت شکریہ, ذرا سی دعائیں اور چاہتا ہوں طالب علم. آداب, جب بھی خسرو کی بات ہوتی ہے, مجد میں کائنات ہوتی ہے, مجد میں کائنات ہوتی ہے. ہم لوگ خوش نصیب ہیں کہ بارگاہ محبوب الہی میں حاضر ہیں. زندگی کا ایک فلسفہ پیش کرتا ہوں نسبت کے حوالے سے. وقت میں کائنات ہوتی ہے, عرفان بھائی, ان کی یادوں میں جو گزر جائے, شرط ان کی یادوں میں جو گزر حیات ہوتی ہے, خوبصورت ان کی یادوں
گزر جائے خوبصورت حیات ہوتی ہے وقت میں کائنات ہوتی ہے. آپ کی نظر کرتا ہوں ایک شعر قبلہ سلام فرمائے. جو نظامی فقیر ہے اس کی جو نظامی فقیر ہے اس کی حشر میں بھی نجات ہوتی ہے. جو نظام اچھی لگ رہی منقبت ایک بار نعرہ لگائی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ. جو نظامی فقیر ہے اس کی حشر میں بھی نجات ہوتی ہے وجد میں کائنات ہوتی ہے. خوش نصیبی سے منقبت پڑھتے سماعت ہو جائے. خوش نصیبی سے منقبت پڑھتے دن گزرتا ہے رات ہوتی ہے. خوش نصیبی سے منقبت پڑھتے دن گزرتا ہے رات ہوتی ہے وجد میں کائنات ہوتی ہے. ایک مشکل قافیے کا شعر آ گیا لیکن مجھے امید ہے آپ مجھے دعا سے نوازیں گے. خیریل مدانی شملہ سماعت فرمائیں. مشکل قافیے میں شعر کہنے کی کوشش کی ہے. وجد میں کائنات ہوتی ہے دور جب بھی میں ان سے رہتا ہوں. دور جب بھی میں ان سے رہتا ہوں زندگی بے ثبات ہوتی دور جب میں ان سے رہتا ہوں زندگی بے ثبات ہوتی ہے. زند منقبت پڑی جا رہی ہے. آپ اس محل میں موجود ہیں حضرت محبوب الہی کے قدموں میں دربار میں موجود ہیں. دور جب بھی میں ان سے رہتا ہوں زندگی بے ثبات ہوتی ہے وقت میں کائنات ہوتی ہے. جب جب بھی توفیق ہوتی ہے فرید بھائی ان کے والد ان کے دادا مجھے یاد کرتے ہیں. میں اپنے نظامی اور اس دربار کا غلام ہونے کا ثبوت پیش کرنے کی کوشش کرتا ہوں. اپنے پیر بھائیوں کی نظر کرتا ہوں. فرید بھائی سماعت فرمائیں. وجد میں کائنات ہوتی ہے پیر زامن آیا ہے. پیر زامن سی خواجہ احمد سی ملحدہ فرمائیں ثبوت دوسرے میں سے. پیر زامن سی خواجہ احمد سی اب کہاں پیدا ذات ہوتی ہے. اب
آئے گا پیر زامن سی خواجہ احمد سی اب کہاں پیدا ذات ہوتی ہے. میرے پیر بھائی جنید نظامی کے حوالے سے شعر نظر کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. اب کہاں ایسا ایسی ذات اب کہاں پیدا ذات ہوتی ہے اور خواجہ فرید احمد کے اور خواجہ فرید احمد کے رحمت حق بھی ساتھ ہوتی ہے اور خواجہ فرید احمد کے رحمت حق بھی ساتھ ہوتی ہے وجد میں کائنات ہوتی ہے. مقتا آپ کی نظر کرتا ہوں, مجھے رکھا ہوں میں بھی ماجد غلام خسرو ہوں میں بھی ماجد غلام خسرو ہوں میری بھی جگ میں بات ہوتی ہے میری بھی جگ میں بات ہوتی ہے پیر زامن سی خواجہ احمد سی اب کہاں پیدا ذات ہوتی ہے اور خواجہ فرید احمد کے رحمت حق بھی ساتھ ہوتی ہے جب بھی خسرو کی بات ہوتی ہے وجد میں کائنات ہوتی ہے. والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وکونوا مع الصادقین آمنت باللہ صدق اللہ العظیم وبلغنا رسوله النبی الامین المتین المبین الکریم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفينا حبيبنا كريمنا مولانا محمد المبارك وسلم صلوا عليه صلاه وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. خشک شاخوں کو وہ تازہ گلاب دیتے ہیں, عہد پیری کو وہ پھر سے شباب دیتے ہیں. غفلت نہ کر پڑھ لے درود مومن, وہ تیرے سلام کا اب بھی جواب دیتے ہیں. پڑھی درود پاک اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. رسول اور آل رسول پر یہ سوچتے ہوئے کہ ذرہ ذرہ درود پڑتا ہے, قطرہ قطرہ درود پڑتا ہے, میرے آقا کی ذات پر قائم میرا اللہ درود پڑتا ہے. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاح و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. بڑی ہی خوش نصیب ہیں ہم اور آپ کہ محبوب محبوب الہی سلطان الشعراء برہان الفضلاء حضرت سیدنا ابوالحسن یمن الدین امیر خسرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 720ویں عرس مبارک کے موقع پر عرس محل درگاہ حضرت نظام الدین اولیاء میں حضرت کے متعلق کو سن رہے ہیں اور سنا رہے ہیں, اور صرف اس لیے کہ کوئی دیکھے نہ دیکھے ہمارا ایمان ہے حضرت محبوب الہی اور سرکار امیر خسرو ہمیں ضرور دیکھ رہے ہیں, اور انہیں کو سنانے کے لیے میں حاضر بھی ہوں. یہ پروگرام
جو سحر و زر تقریبات کو اس محل درگاہ حضرت نظام الدین اولیاء میں جاری ہے کہ حضرت خواجہ فرید احمد نظامی سید بخاری کی سرپرستی و صدارت اور پیرزادہ سید سراج مدنی نظامی صاحب کی نظامت میں جاری ہے. انشاءاللہ یہ پروگرام کل بھی جاری رہے گا. میں مختصر میں کچھ باتیں حضرت امیر خسرو رضی اللہ تعالیٰ کے متعلق کچھ بیان کروں, اس کے بعد میں نے قرآن کریم کی جس آیت کریمہ کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا اس کے متعلق کچھ عرض کروں گا. حضرت خواجہ امیر خسرو رضی اللہ تعالیٰ یہ کون شخصیت ہے؟ یہ وہی شخصیت ہے کہ جب حضرت محبوب الہی رضی اللہ تعالیٰ کے دادا حضرت سیدنا علی بخاری رضی اللہ تعالیٰ تاتاریوں کے فتنے سے بچنے کے لیے جب بخارا سے آپ لاہور آئے تھے اور لاہور سے بدایوں اور بدایوں سے پھر دہلی آئے, اسی زمانے میں انہی تاتاریوں سے بچنے کے لیے آپ کے والد بزرگوار امیر سیف الدین محمود لاچین, ان کے قبیلے کا نام ہزارہ لاچین تھا, یہ ہندوستان میں تاتاریوں سے بچنے کے لیے آئے تھے لیکن اس سے پہلے بلخ میں قیام کیا, اس کے بعد آپ یہاں پہ ہندوستان میں آئے. پٹیالی ایک جگہ جو ایٹا ضلع میں پڑتی آج بھی ہے, وہاں پہ مترا کے پاس میں ایٹا ہے اور ایٹا کے پاس میں پٹیالی ہے, وہاں پہ حضرت امیر خسرو کی ولادت 1253 عیسوی میں 651 ہجری میں ہوئی. یہ وہ ستارہ تھا کہ جب یہ جگمگایا جن کے والد بزرگوار نے اس بچے کو لے کر کے ایک مجذوب بزرگ کی بارگاہ میں لے کر کے گئے, تو جیسے ہی مجذوب بزرگ کی نظر اس بچے کے چہرے پر پڑی تو انہوں نے فوراً اٹھا کر کے کہا یہ بچہ خاقان سے بھی دو گنا آگے نکلے گا, خاقان سے بھی آگے جائے گا, تو خاقان تھا کون؟ دانشوروں سے پوچھو, اس زمانے میں خاقان کی طرح اہل دانش کوئی نہیں تھا, اس کی طرح علم والا کوئی نہیں تھا, اس کی طرح شیر سخن کوئی نہیں تھا, یہ خاقان اتنا بڑا آدمی تھا, لیکن اس مجذوب بزرگ نے دیکھتے ہی کہہ دیا یہ جو بچہ ہوگا یہ خاقان سے بھی دو قدم آگے ہوگا, اور وہ بھی کیوں نہ, اس لیے کہ والد جو ہے امیر سیف الدین محمود ہے جو خود بھی وقت کے پابند ہے, اپنی نوکری پہ بھی جاتے ہیں اور ساتھ میں محبوب الہی کی بارگاہ میں بھی حاضری دیتے ہیں, ادھر اپنی دنیا حاصل کرتے ہیں اور دین حاصل کرنے کے لیے محبوب الہی کی بارگاہ میں آتے ہیں. جب حضرت امیر خسرو کی عمر 6 یا 8 برس کی ہوئی تو حضرت امیر سیف الدین جو آپ کے والد بزرگوار تھے اپنے تینوں بچوں کو لے کر کے, حضرت امیر خسرو رضی اللہ تعالیٰ تین بھائی تھے, ان کے بڑے بھائی کا نام عزیز الدین تھا اور دوسرے چھوٹے والے بھائی کا نام مصعب الدین تھا, اور حضرت امیر خسرو یہ بیچ کے تھے. آپ تینوں بچوں کو لے کر کے محبوب الہی کی بارگاہ میں بیعت کرنے کے لیے آ گئے اور پھر محبوب الہی رضی اللہ تعالیٰ سے شرف بیعت حاصل کیا, وہ بھی ایک واقعہ آپ لوگوں نے سن رکھا ہے. اب اس کے آگے جب حضرت امیر خسرو رضی اللہ تعالیٰ چونکہ ذہین تو پہلے ہی سے ہی تھے, والد بزرگوار کی تربیت تھی, علمی گھرانہ تھا, اور اس کے بعد آپ کو جو حضرت محبوب الہی کا فیض حاصل ہونا شروع ہوا تو ایسا فیض حاصل ہوا کہ اس زمانے میں جس میں دہلی میں بڑے بڑے شعرا موجود تھے, بڑے بڑے ادیب موجود تھے, اس زمانے میں حضرت امیر خسرو کا نام ادب سے لیا جاتا تھا. چھوٹی عمر تھی لیکن آپ کا مقام اتنا بڑھ گیا تھا کہ بادشاہ اپنے دربار میں اپنے ساتھ میں آپ کو رکھنے پر فخر محسوس کیا کرتے تھے, یہ روحانی فیض تھا سرکار محبوب الہی کا. لیکن یہ جو حضرت امیر خسرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے کبھی انہوں نے بادشاہوں کے ساتھ رہتے ہوئے فخر محسوس نہیں کیا, ان کو کبھی بھی گھمنڈ نہیں ہوا, کبھی بھی تکبر نہیں آیا کہ میں فلاں بادشاہ کے ساتھ رہا ہوں, اور محتاط روایت کے مطابق 7 بادشاہوں کے ساتھ آپ نے سفر کیا ہے, ان کے دربار میں رہے ہیں, لیکن کبھی بھی گھمنڈ نہیں کیا, اور گھمنڈ کرتے بھی کیوں, تکبر کرتے بھی کیوں, کیونکہ اللہ والوں کی یہ شان نہیں ہوتی. اس لیے کہا ہے کہ تخت سکندری پہ وہ تھوکتے تک نہیں بستر لگا ہوا ہے جن کا آقا تیری گلی میں, جن کا بستر محبوب الہی کی گلی میں لگا ہو وہ کسی بادشاہ کے ساتھ رہنے میں فخر محسوس نہیں کرتا بلکہ محبوب الہی کی غلامی میں فخر محسوس کرتا ہے. اور جب آپ کی زندگی آگے یوں ہی چلتی رہی, چونکہ بادشاہ اپنے ساتھ میں آپ کو لے کے جایا کرتے تھے اور ادھر آپ کا دل محبوب الہی کی بارگاہ میں رہتا تھا, جسم بادشاہوں کے ساتھ تھا, دل محبوب الہی کے ساتھ تھا, تڑپ کیسی ہوتی تھی, پھر جب کبھی موقع ملتا محبوب الہی کی بارگاہ میں آتے تھے اور آ کر کے بیٹھ کر کے اپنی زندگی کے خود خوشنما لمحات گزارتے تھے. اور ایسے ہی وقت بیتتا گیا, حضرت خواجہ
محبوب الہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ ایک روبائی پڑھا کرتے تھے, اور روبائی یہ تھی بلغ الولا بکمال ہی تشفت بجا بجمال ہی حسنت جمیع رسال ہی صلو علیہ وآلہ. اس کے پیچھے کا بھی فلسفہ میں آپ کو بتا دوں کہ حضرت شیخ سعدی علیہ رحمہ نے ایک دن روزہ رکھا, روزہ تو وہ یوں بھی رکھتے تھے لیکن ارادتاً روزہ رکھا کہ آج ایک ایسی نعت لکھوں گا جو زمانے میں کسی نے نہیں لکھی ہوگی. جب روزہ رکھ کر کے فجر کے بعد لکھنے کے لیے بیٹھے تو اتنا ہی لکھ پائے, بلغ الولا بکمال ہی. پھر ظہر کے بعد لکھنے بیٹھے تو لکھا تشفت بجا بجمال ہی. عصر کے بعد آنا تو وظائف میں رہے, مغرب کے بعد لکھنے بیٹھے تو لکھا حسنت جمیع رسال ہی. اس کے بعد جب آخری جو مصرع تھا وہ آپ کو آ ہی نہیں رہا تھا اور روبائی کی جان آخری مصرع ہوا کرتا ہے, حضرت شیخ سعدی علیہ رحمہ پریشان تھے کہ آخری مصرع کیوں نہیں آ رہا ہے. اب رات جب ہوئی تو آپ کو نیند لگ گئی, اور جب نیند لگی تو قسمت بیدار ہو گئی. خواب میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, کہا سعدی کیا لکھا ہے؟ تو کہا لکھا ہے بلغ الولا بکمالہی کشفت تجا بجمالہی حسنت جمیع خصالہی. تو سرکار نے فرمایا سعدی لکھ کیوں نہیں دیتا, صلو علیہ وآلہ. یہ محبوب الہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنا پسند تھا, ہمیشہ گنگناتے تھے. حضرت امیر خسرو تازہ کلام لکھ کر کے لاتے, سرکار محبوب الہی دیکھتے, پڑھتے, سنتے, مسکراتے اور کہتے کلام تمہارا بھی اچھا ہے لیکن سعدی کی روبائی کا جواب نہیں. پھر دوسرے دن دوسری منقبت لکھ کر کے لاتے, دوسرا کلام لکھ کر کے لاتے لیکن پھر یہی جواب ملتا, کلام تمہارا بھی اچھا ہے لیکن سعدی کی روبائی کا جواب نہیں. اب ایک دن حضرت امیر خسرو رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھ ہی لیا, چونکہ آپ چہیتے اور لاڈلے مرید تھے, آپ نے حضرت سرکار محبوب الہی سے پوچھ لیا, حضور میں بھی تو آپ کے سامنے کلام پیش کرتا ہوں لیکن آپ سعدی کی روبائی پڑھتے ہیں. کہا اچھا ٹھیک ہے, پھر عشاء کی نماز پڑھ کے آ جانا, ہم بتا دیتے ہیں کہ بات کیا ہے. عشاء کی نماز پڑھ کے حضرت امیر خسرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجرے میں داخل ہوئے. اس حجرے میں عشاء کے بعد کسی کو داخل ہونے کی اجازت نہیں ہوتی تھی سوائے خواجہ اقبال کے اور ایک حضرت امیر خسرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے. اللہ اکبر, حضرت امیر خسرو تشریف لائے, حضرت محبوب الہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا دو زانوں بیٹھ جاؤ. دو زانوں بیٹھ گئے, کہا آنکھیں بند کر لو. اللہ اکبر, آنکھیں بند کر لیں. ہمیں اور آپ کو جب دیکھنا ہوتا ہے ہم کس منہ سے کہہ دیتے ہیں کہ یہ ہماری طرح ہے. دیکھیے حضرت امیر خسرو ہے اور محبوب الہی فرما رہے ہیں آنکھیں بند کر لو, حالانکہ اصول یہ ہے کہ جب دیکھنا ہوتا ہے تو آنکھیں کھولنی پڑتی ہے لیکن سرکار امیر خسرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آنکھیں بند کروائی جا رہی ہے, اس لیے کہ دیدہ کون کو آئے نظر کیا دیکھے, آنکھ والے تیری جوبن کا تماشا دیکھے. اللہ اکبر, حضرت امیر خسرو کی آنکھ بند کروا دی گئی. حضرت امیر خسرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ کیا دیکھ رہے ہو؟ کہا حضور دیکھ رہا ہوں کہ ایک دربار لگا ہوا ہے, سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے اور آپ کے اصحاب بھی موجود ہیں اور آپ کے بہت سارے اللہ کے آپ کے بہت سارے یار بھی موجود ہیں, اصحاب بھی موجود ہیں اور اللہ کے ولی بھی موجود ہیں. اتنے میں دیکھا کہ حضرت شیخ سعدی علیہ رحمہ سامنے سے آئے ہیں اور سامنے سے آتے تو حضور شفقت کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں. دیکھیے جب چھوٹا بڑے کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو یہ ادب ہوتا ہے لیکن جب کوئی بڑا چھوٹے کے لیے کھڑا ہو تو یہ شفقت ہوتی ہے. جیسے حضرت سرکار دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, سیدہ کائنات مخدومہ کائنات حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے کھڑے ہو جایا کرتے تھے, یہ ان کی شفقت تھی. تو حضور نے جیسے ہی شیخ سعدی کو دیکھا کھڑے ہو گئے اور کہا سعدی پڑھو. حضرت شیخ سعدی پڑھتے ہیں بلغ الولا بکمالہ کشفت تجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ. اللہ اکبر, جب اتنا ہی کہا تو حضرت محبوب الہی کے کہا کہ کھول لو. کہا خسرو کلام تمہارا بھی اچھا ہے مگر یہ مقبولیت کہاں سے نہ ہوگی. اللہ اکبر, ساری بات تو مقبولیت کی تھی. جیسے حضرت امیر خسرو نے اتنا سنا آنکھوں میں آنسو آ گئے, چہرہ مرجھانے لگا. پیر کو کب گوارا ہو کہ میرا مرید جو ہے مرجھا جائے, میرے مرید کا چہرہ مرجھا جائے. اللہ اکبر, پیر نے کہا رے خسرو جاؤ وہ گھاٹ کے نیچے چینی رکھے شکر رکھی ہوئی اسے لے کر کے آؤ. اسے لے کر کے آئے, کچھ بڑا دم کیا, کہا اسے خود بھی کھا لو, اس کے بعد تمام لوگوں کو یہاں پاڑ دو. حضرت امیر خسرو نے ایسا ہی کیا. اس کے بعد ایک کلام لکھا
اور وہ کلام جب محفل سیما سجی اور اس میں وہ محفل سیما سجی اس میں وہ کلام پڑھا گیا تو سارے لوگ بیٹھے ہوئے تھے, سرکار محبوب الہی بھی تشریف فرما ہے, آپ کے علماء مریدین کی تعداد بھی کثیر موجود ہے, کہ لوگوں نے دیکھا کہ ایک آنے والا غسل آیا اور آنے کے بعد اس جگہ پر بیٹھا, اور جب حضرت امیر خسرو نے کلام ختم کیا تو وہ نورانی چہرے والا اٹھ کر چلا گیا. حضرت امیر خسرو سے سرکار محبوب الہی نے فرمایا, خسرو جانتے ہو یہ آنے والا کون ہے؟ کہا حضور آپ بہتر جانتے ہیں. کہا سنو, جس سادی کی روبائی حضور سنتے ہیں آج وہی سادی تمہاری روبائی سننے کے لیے آیا تھا. اللہ اکبر, یہ ہے نگاہ مرشد کا فیض اور حضرت امیر خسرو کے کلام کی چاشنی اور کی شیرنی. اور یہ کلام ایسا تھا کہ 32 سال کی عمر میں آپ نے ایسا کہا, ایسی ایسی کتابیں لکھ دی کہ اس زمانے میں لائبریریوں میں بھی ایسی کتاب موجود نہیں تھی. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ کوئی پیدائشی ولی ہوتا ہے, کوئی پیدائشی بہت زیادہ علم والا ہوتا ہے, دیماندار ہوتا ہے, لیکن حضرت امیر خسرو پیدائشی شاعر تھے. جب آپ کی عمر مکتب میں جانے کے لائق تھی تو آپ کے استاد نے دیکھا کہ یہ شعر و شاعری کتنی اچھی کر لیتا ہے, تو اپنے سے بڑے ایک شاعر کے پاس لے گا جو بہت بڑے عالم بھی تھے. جب ان کی بارگاہ میں پہنچے انہوں نے کچھ امتحان لیا اور اللہ کے فضل سے اس 6 سال کے بچے نے ایسا جواب دیا کہ وہ جو چوٹی کے عالم تھے, چوٹی کے شاعر تھے, انہوں نے بھی ان کا لوہا مان لیا. آپ نے 32 سال کی عمر میں بہت ساری کتابیں بھی لکھی ہیں, تحفت الزبر اور یہ بقیہ, رہایت الکمال, حشد بہشت, فن السعادین, مکر الانوار, مفتاح الفتوح اور بہت ساری کتابیں آپ نے لکھی ہیں, بہت ساری ربائیاں, بہت سارے شعر, 18,000 شعر تو صرف ایک ہی کتاب میں لکھے ہیں. اللہ اکبر, اتنے بڑے بزرگ تھے, لیکن چونکہ نسبت حضرت امیر خسرو کو محبوب الہی سے تھی, سارا فیض محبوب الہی کا برس رہا تھا. محبوب الہی فرماتے ہیں میں سب سے اٹھتا جاتا ہوں لیکن کبھی خسرو سے نہیں اٹھتا تھا, اس لیے کہ مجھے خسرو سے بڑا پیار ہے. اگر شریعت اجازت دیتی تو میں وصیت کر کے جاتا کہ خسرو کو میرے ساتھ میں ہی ہے, میرے بغل میں دفن کیا جائے. اللہ اکبر, ہر آنے والے کو جانا ہوتا ہے, لہذا حضرت امیر خسرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی 1325 شوال المکرم کے تاریخ میں حضرت امیر خسرو نے حضرت محبوب الہی کے وصال فرمانے کے 6 مہینے کے بعد وصال فرمایا. اور یہ محبوب الہی کی بارگاہ میں آپ نے ایک مطلب بھی لکھی ہے, بس وہی کہہ کر کے اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. آپ فرماتے ہیں, شیخ امم قطب حقیقت نظام, خسرو مسیح ازدم یحیی الازام, اور سکہ کارش بکرو اصول, تابعِ قال اللہ و قال الرسول. اور فرمایا کہ بر درے او ہر ارادت نمود, زندہ جاوید شد المردہ بود. آپ فرماتے مفتخر ازبے و غلامی منم, مفتخر ازبے و غلامی منم, جو حضرت امیر خسرو نے کہا تھا, آج اس محل میں بیٹھا ہوا غلام اپنے دل میں نیت کر لے کہ جو حضرت امیر خسرو نے کہا تھا میں بھی وہی کہنے جا رہا ہوں. یہ کہتے ہوں کہ مفتخر ازبے و غلامی منم, خواجہ نظام ازد و نظامی منم. بس آخری بات کہتے ہوئے کہ آپ حضرت امیر خسرو کے 720 مبارک میں آئے تو ان کے کچھ پیغامات بھی لے کر کے جائیں. آپ صرف شاعر ہی نہیں تھے, آپ مشاعرے ہی لوٹا کرتے تھے, بلکہ آپ جب ان کی تاریخ پڑھیں گے تو یہ پیغامات یہاں سے لے کر کے جائیں اس محل سے, کہ آپ جو ہے رات میں تہجد کی نماز پڑھا کرتے تھے اور 7 بار روزانہ تلاوت کیا کرتے تھے. آج یہاں سے یہ پیغام لے کے جائیں. ہم تو سوچتے ہیں کہ امیر خسرو صرف شاعر تھے, شاعر نہیں تھے بلکہ وقت کے ولی بھی تھے, اللہ کو محبوب الہی کے چہیتے مرید بھی تھے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ سب کو فیضان محبوب الہی اور فیضان حضرت امیر خسرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مالا مال فرمائے اور انہی کی محبت میں جلائے, انہی کی محبت میں اٹھائے, اور کل قیامت کے دن انہی کے دامن سے لپٹ کر جنت میں جانے کی توفیق عطا فرمائے. بس یہ کسی کہنے والے نے کہا ہے, میرے لفظوں کو محبت کی گواہی مل جائے, مجھے مملکت شیر کی شاہی مل جائے, میں بھی خسرو کی طرح شیر کہوں ناز کروں, میں بھی خسرو کی طرح شیر کہوں ناز کروں, کاش مجھ کو بھی کوئی محبوب الہی مل جائے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ جو کچھ بھی کہیں سننے میں کوئی غلطی ہو گئی اللہ تعالیٰ اسے معاف فرمائے, ہم اور آپ کو سب کو نعم البدر عطا فرمائے. استغفر اللہ رب العالمین.